भाई मुझे मजबूर करता कि मैं भाभी को नींद की गोली देकर भाभी की जगह बेड पर सो जाऊं। मैंने भाई को बहुत समझाने की कोशिश की कि भाई बहन में यह सब नहीं चलता। आप शादीशुदा हैं, आपकी बीवी इतनी खूबसूरत है और फिर आप मुझसे ऐसा नाजायज़ ताल्लुक़ क्यों रखना चाहते हैं। लेकिन अगली बात भाई के सुनते ही मुझ पर सख्तातारी हो गया, क्योंकि उसने मुझे धमकी दी थी कि अगर मैंने ऐसा काम ना किया तो वह खुदकुशी कर लेगा। मैं मजबूर थी, भाई की बात मजबूरन मानना पड़ी। मैंने भाभी के खाने में नींद की गोली मिला दी। थोड़ी देर बाद जब भाभी सो गई तो मैं भाई के कमरे में गई तो सामने देखकर हैरान हो गई। भाई तो फुल तैयारी में बैठा था। जब नीचे नज़र पड़ी तो खौफ के मारे मेरी टांगें कांपने लगी कि मेरे भाई का 6 इंच। मेरा नाम हीना है। हम लोग गांव में रहते थे। हमारे हालात बहुत ज़्यादा बुरे थे। हमारा घर भी गिरवी था, हमारे जानवर भी गिरवी थे, क्योंकि हम उनका ख्याल रखते थे। लेकिन हमें उनका दूध इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं थी। उनका दूध निकाल के चौधरी के घर भिजवाया करते थे। अपने ही घर में ऐसे रहते थे जैसे किराए के घर में रह रहे हैं। और चौधरी के घर में कोई काम होता तो मुझे और मेरी माँ को फ़ौरन बुला लिया जाता कि आके आप लोगों ने काम करना है। पूरा दिन जानवरों की तरह हमसे काम करवाते और बदले में हमें कोई पैसे वगैरह भी नहीं देते। हम लोग किसी के घर में काम करने वाली औरतें नहीं थीं। हमारा अपना भरा हुआ घर था, हमारे जानवर थे, ज़मीन थी। पर मेरे बाबा को शराब पीने की आदत थी और उन्होंने शराब के नशे में सब कुछ गिरवी रख दिया। और फिर उसके बाद बीमार होकर चारपाई पर पड़ गए। जो रह गया था वो उनका इलाज करवाने में चला गया। मेरा एक भाई भी था, पर अफसोस की बात तो ये कि मेरा भाई भी किसी काम का नहीं था, क्योंकि उसको लगता था कि मेरे बाबा हमेशा ज़िंदा रहेंगे, इस घर में पैसे आते रहेंगे, अपनी ज़मीनें हैं और जानवर हैं, कोई मसला नहीं होगा। पर बाबा इस दुनिया से चले गए और भाई का निकम्मापन हमारे गले पड़ गया, क्योंकि ना उसने पढ़ाई की थी और ना ही उसे कोई हुनर आता था। इतना नहीं था कि ज़मीन पर ही काम कर लेता, इधर उधर फिरता रहता था। कभी कहीं से कोई पैसे वगैरह लेकर आता, वो पैसे भी न जाने कहाँ से लेकर आता, हमें तो 1 रुपया भी नहीं देता। उसने महंगा फ़ोन रखा हुआ था, उसमें मसरूफ़ रहता था। एक दिन अम्मी ने अचानक बताया कि भाई के लिए एक लड़की तलाश कर ली है। भाई भी हैरान रह गया और मैं भी। मैंने कहा, अचानक से अम्मी ने कहा कि नहीं, काफ़ी अरसे से बात चल रही थी। लड़की यहाँ पर नहीं थी, शहर में पढ़ाई कर रही थी। मैंने कहा, लड़की पढ़ी लिखी है, लेकिन हमारे भाई ने तो 8वीं क्लास भी पास नहीं की है, फिर वो शादी करने के लिए कैसे मान गई। मेरी माँ ने कहा, मेरी सहेली की बेटी है, झूठ बोला है उससे कि ज़मीन भी हमारी और घर भी हमारा है। मैंने कहा, आपको झूठ बोलने की क्या ज़रूरत थी। उनका कहना था कि मजबूरी है, वो लड़की इसी गांव में टीचर लग रही है। उसके माँ बाप ने भी यही बेहतर समझा कि यहीं उसकी शादी हो जाएगी तो उसके लिए स्कूल आना जाना आसान हो जाएगा। 40,000 की तनख्वाह लग रही है उसकी और 5,000 अलग में मिलेंगे। हमारे घर के हालात अच्छे हो जाएंगे। इस लड़के से कोई उम्मीद नहीं है, वही हमारे लिए कुछ कर लेगी। मेरे भाई ने कहा, यह बात तो अच्छी है, लड़की पैसे कमाती है, लेकिन लड़की देखने में कैसी है, पहले मुझे तो दिखाया जाए। इस बात पर मेरी माँ खामोश हो गई। मेरी माँ ने कहा, देखने में भले वो जैसी भी हो, मुझे तो सिर्फ उसके 40 से 45 हज़ार ही नज़र आ रहे हैं और मजबूरी है, यही करना पड़ेगा। तो ये सब नहीं सोच, अपनी शादी की तैयारी कर। वो लोग ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहते। पढ़े लिखे लोग हैं, कहते हैं कि शादी पर जो खर्चा करना है वो पैसे हम लड़के को दे देंगे, वो कोई कारोबार कर लेगा। मुझे तो उससे ज़्यादा अच्छा रिश्ता तेरे लिए और कोई नहीं मिल रहा था। तुझे तो कोई मरी हुई लड़की का रिश्ता ना दे और तुझे यहाँ पर पैसे कमाने वाली लड़की मिल रही है, तो चुप कर जा, मुझसे कोई बात ना करना। मैं इस बात पर हैरान थी कि मेरी माँ ने लड़की की तस्वीर नहीं दिखाई, उसके बारे में कुछ बताया भी नहीं। यहाँ तक कि शादी का दिन भी करीब आ गया। शादी के दिन जब हम लोग बारात ले गए और लड़की को देखा तो मैं हैरान रह गई। लड़की तो इतनी ज़्यादा मोटी थी कि एक कुर्सी पे भी पूरी नहीं आती थी। उसको देखकर मैं हैरान थी। तो फिर मेरे भाई का क्या बना होगा। उसने कहा कि इतनी मोटी औरत से मेरी शादी करवा रहे हैं। अम्मी ने कहा, मोटी है तो क्या हुआ, अच्छी लड़की है, शरीफ है और इसके पास पैसे भी हैं,
اس لیے چپ کر کے بیٹھ جا، تجھے میری قسم ہے، نہیں تو میرے پاس زہر ہے، ابھی زہر کھا کر مر جاؤں گی۔ میرے بھائی کی حالت بہت بری سی ہو گئی تھی۔ اس نے میری ماں کی طرف دیکھا اور کہا میں نے صبر کروں؟ میں نے کہا امی نے برا تو کیا ہے لیکن اور کوئی حل بھی تو نہیں، مجبوری تھی ہماری، تم کچھ کر لیتے تو کچھ گھر کے لیے، اور ہمارے لیے ابو کو اس دنیا سے گئے 7 سال ہو گئے ہیں، کوئی 7 مہینے کی بات نہیں ہے۔ 7 سال سے ہم نے سب کچھ برداشت کیا، لوگوں کے گھروں میں کام کر کے تھک گئے، اپنے گھر والے ہو کر نوکرانی بن گئے، نکاح کی رسم ہو گئی۔ میری ماں میرے بھائی کے پاس بیٹھی تھی، جب اس نے نکاح کرنے کی کوشش کی تو میری ماں نے زہر کی بوتل دکھائی اور اس نے دستخط کر دیے۔ ہم لڑکی کو لے کر گھر آ گئے۔ اس کو تو لڑکی کہتے ہوئے بھی عجیب لگتا تھا، وہ واقعی بہت زیادہ موٹی تھی، اس کا وزن کم سے کم بھی 150 کلو ہوگا۔ اس کا نام ماریا تھا، وہ اخلاق کی بہت اچھی تھی، سب سے بہت اچھے طریقے سے بات کر رہی تھی، میرے لیے بھی تحفے لے کر آئی تھی، اور اس نے کہا تھا کہ مجھے 2 دن بعد ہی اسکول جانا ہے کیونکہ سرکاری اسکول اس لیے چھٹی نہیں مل رہی۔ ہم اس کے آنے کی بہت خوش تھے۔ امی نے کہا کہ سب خیر ہو جائے گا، لیکن اس کو یہ نہیں پتہ چلنا چاہیے کہ ہمارا سب کچھ گروی پڑا ہوا ہے۔ میرا بھائی کمرے میں نہیں جا رہا تھا، میری امی نے زبردستی اسے کمرے میں بھیج دیا۔ میں نے کہا امی ویسے آپ نے بھائی کے ساتھ اچھا تو نہیں کیا، ہمارا بھائی جیسا بھی ہے شکل و صورت کا تو بہت اچھا ہے، اور اس لڑکی کے ساتھ کھڑا ہو کر تو یہ اس کا بیٹا لگ رہا ہے۔ امی نے کہا کیا مطلب بیٹا لگ رہا ہے؟ وہ کون سی عمر کی بڑی ہے، 24 سال کی تو ہے۔ میں نے کہا 24-25 سال کی ہے لیکن 44 کی لگتی ہے، موٹاپا انسان کی عمر کو بڑھا دیتا ہے۔ امی نے کہا اس طرح کی باتیں نہ کر، مجھے موٹاپا نہیں بلکہ اس کی موٹی تنخواہ نظر آ رہی ہے، اور تیرے بھائی کو ہم نے 7 سال کا وقت دیا، پھر کیا کر لیا اس نے ہمارے لیے، جو ہم اس کے لیے چاند سی دلہن لے کر آئے، اور وہ چاند سی دلہن لے کر آئیں گے تو اس کو کیا بتائیں گے کہ یہ نکما کچھ کرتا ہی نہیں ہے۔ 2.5 لاکھ روپے دیے ہیں انہوں نے اور کہا ہے کہ یہ کوئی کاروبار بنا لے، اور یہ پیسے میں اس کے حوالے بالکل بھی نہیں کروں گی، چھپا کے گھر میں رکھ لوں گی۔ اس نے کون سا کاروبار بنانا ہے، خود ہی دیکھوں گی کہ کیا ہو سکتا ہے، پھر شاید گھر میں ہی کوئی چھوٹی سی دکان بنا لو۔ میری ماں نے تو اپنی طرف سے اپنا مستقبل سنوار لیا تھا، لیکن میرے بھائی کو واقعی سولی پر ٹانگ دیا تھا۔ اس شادی کو 1 ہفتہ ہوا تھا، میرا بھائی کافی پریشان تھا، ویسے بھی وہ خوش کیسے ہو سکتا تھا جب ایک دن وہ کہیں غائب ہو گیا اور رات کو بھی واپس نہ آیا۔ وہ بار بار ان کو فون کر رہی تھی تو اس کے ساتھ ہی ایسا پیش آتی تھی جیسے نئی نویلی دلہن اپنے دلہے کے ساتھ پیش آتی ہے، لیکن بھائی فون بھی نہیں اٹھا رہا تھا۔ میں نے کہا آ جائے گا، کسی دوست کے گھر گیا ہوگا، اس کے دوستوں نے اس کے لیے دعوت رکھی تھی نا، اس لیے میں نے جھوٹ بول دیا، کیونکہ مجھے امی نے کہا تھا کہ بھابھی کا بہت زیادہ خیال رکھنا، اس میں سب کا فائدہ ہے۔ بھائی واپس آیا تو ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، لیکن امی نے اسے ڈانٹا۔ امی نے کہا آئندہ اس طرح کی حرکت نہ کرنا، اب تیری شادی ہو گئی ہے، ہمیں تو کوئی جواب نہیں دیتا تھا کہ کہاں جا رہا ہے، لیکن تیری بیوی بار بار پوچھ رہی تھی، اس نے یہ جانے کتنے سوال کرنے ہیں، اور نہ جانے کتنی دفعہ اس نے تجھے کال کی ہے، جا کر صفائیاں دے اس کو۔ ایک دن میں باہر بیٹھی تھی اور میری بھابھی اسکول گئی ہوئی تھی، جب میرا بھائی میرے پاس آیا اور اس نے مجھے ایک عجیب سی بات کہی۔ اس نے کہا کہ دیکھ میرے ساتھ امی نے کتنا برا کیا ہے، تو میری اچھی بہن ہے، کبھی تیرے ساتھ جھگڑا نہیں کیا، میں نے تیرا بھائی ہوں، تیرا میرا خون کا رشتہ ہے۔ میں نے کہا بھائی آپ کو کوئی کام ہے تو بتا دیں، اس طرح کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ اس نے کہا کہ کام تو ہے پر شاید تو کام نہیں کرے گی۔ میں نے کہا کہ کر دوں گی۔ اس نے کہا کہ یہ گولی دیکھ، یہ رات کو تو نے اپنی بھابھی کے کھانے میں ملا کر دینی ہے، تو کچن میں کام کرتی ہے، تیرے لیے آسان ہے، تو ملا سکتی ہے۔ میں نے کہا پر ان گولیوں سے ہوگا کیا؟ میں کافی حیران تھی کہ میرا بھائی مجھے کیسی عجیب سی بات کر رہا تھا۔ میں نے کہا کہ کیوں دینی ہے بھابھی کو یہ گولیاں؟ تو میرے بھائی نے کہا ان گولیوں سے تیری بھابھی کا وزن کم ہو جائے گا۔ میں نے کہا پھر آپ اس کو بتا کیوں نہیں دیتے؟ تو کہنے لگا نہیں، اس کو میں بتاؤں گا تو وہ یہ سوچے گی کہ میں اس کو موٹی کہہ رہا ہوں۔ مجھے نہیں پتا، یہ بیویاں بڑی عجیب ہوتی ہیں، ان کی جھوٹی تعریف کرنی پڑتی ہے، وہ کبھی بھی نہیں کھائے گی، پتہ نہیں کہاں سے گولیاں لے کے آیا ہوں، ان گولیوں کے پیچھے خوار ہوتا رہا ہوں۔ ایک بہت بڑا حکیم تھا، اس کے پاس گیا ہوں، وہ علاج کرتا تھا لوگوں کے، وہاں لے کر آیا ہوں، 8 گھنٹے ایک لائن میں لگا رہا ہوں،
میرا یہ کام کر دے، میں تجھے جیب خرچ بھی دیا کروں گا۔ میں نے کہا مجھے جیب خرچ کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر اس سے بھابھی کا وزن کم ہوتا ہے تو میں یہ گولیاں کسی بھی طرح ان کو کھلا دیا کروں گی۔ اس نے کہا کہ پانی میں گھول کر پلا دینا یا چائے میں، پر رات ہونے سے پہلے دینا۔ اس کو یہ گولیاں پلا دینا، ان کا کوئی ذائقہ نہیں ہے، اس لیے اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ یہ تیرا کام ہے، تو کر سکتی ہے۔ میں کچن میں نہیں آ سکتا روز۔ کچن میں آؤں گا یا اس طرح کی کوئی حرکت کروں گا تو اس کو شک ہو جائے گا۔ پڑھی لکھی لڑکی ہے نا، تجھے پتہ ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، اور اس نے یہ بھی کہا کہ امی کو بھی اس بارے میں پتہ نہ چلے۔ میں نے آج رات سے یہ کام کرنا شروع کر دیا، لیکن رات کو مجھے کسی ہلچل کی آواز آئی۔ ہمارا گھر، جیسا میں نے پہلے بتایا بہت تھا کہ وہ بہت بڑا تھا، لیکن یہ ہمارا گھر نہیں تھا کیونکہ یہ گروی پڑا ہوا تھا۔ اس لیے افسوس ہوتا تھا کہ کسی بھی وقت چودھری ہم سے یہ گھر واپس لے سکتا ہے اور اپنے کسی ملازم کو یہاں پر بٹھا سکتا ہے۔ اس لیے تو ہم اس کی کوئی بات نہیں ٹالتے تھے۔ وہ فی الحال تو جائز مطالبہ کرتا تھا، اگر کسی دن کوئی ناجائز مطالبہ کر دیتا تو پھر کیا ہوتا؟ اس گھر میں کافی سارے کمرے تھے اور ایک بڑا سا سٹور روم بھی تھا۔ میرا کمرہ الگ تھا، میری امی کا کمرہ الگ تھا، میرے بھائی کا بھی کمرہ تھا، مہمانوں کا الگ گھر بہت پیارا تھا۔ 2-3 دن اسی طرح گزر گئے اور مجھے رات کو کسی ہلچل کی آواز آتی تھی۔ ایک دن میں پانی پینے کے لیے اٹھی تو بھائی اور بھابھی کے کمرے کی لائٹ آن تھی۔ لائٹ تو آن ہی ہونا ایک الگ بات تھی، لیکن ان کے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور وہ سامنے نظر نہیں آ رہے تھے، یعنی وہ بستر پر نہیں تھے۔ میں حیران ہوئی کہ وہ لوگ کہاں ہیں، لیکن مجھے ان کے معاملے میں بولنے کی کیا ضرورت تھی؟ مجھے امی نے سمجھایا تھا کہ جب بھائی کی شادی ہو جائے تو بھائی کے کمرے میں جانے سے پہلے دروازے پر دستک دینا، اور بھابھی سے بھی کوئی الٹے سیدھے سوال نہ کرنا، اور ہم تو اپنی بھابھی سے کوئی بھی بات نہیں کرواتے۔ 2-3 بجے وہ اسکول سے واپس آتی تھی، کھانا تیار ہوتا تھا، رات کا کھانا بنانے میں تھوڑی بہت مدد کر دیتی تھی، باقی گھر کے کام تو میں خود ہی کیا کرتی تھی۔ ایک دن مجھے میرے بھائی نے 2000 روپے دیے اور میں حیران رہ گئی۔ میں نے کہا اتنے سارے پیسے؟ اس نے کہا تم میرا اتنے ضروری کام کر رہی ہو تو میں کیا تمہیں پیسے نہیں دوں گا؟ میں نے کہا آپ نے یہ پیسے کہاں سے لیے؟ میرے بھائی نے کہا یہ مت پوچھو کہ یہ کہاں سے لیے ہیں، یہ پیسے اپنے پاس رکھ لو، اگلی دفعہ مجھے اس سے بھی زیادہ پیسے دوں گا۔ تو بہت اچھا کام کر رہی ہے، اس لیے میں خوش ہو کر پیسے دے رہا ہوں، اپنے لیے کوئی اچھا سا سوٹ لے لینا یا کوئی چیز کھا لینا۔ میں کافی خوش ہو گئی، لیکن کوئی چیز لیتی تو میری ماں سوال ضرور کرتی، اس لیے بھابھی کو ساتھ لیا اور سوچا کہ کچھ کھا پی کر آتے ہیں۔ گاؤں میں زیادہ دکانیں نہیں تھیں، پر سنا تھا کہ ایک پکوڑوں کی دکان بنی تھی۔ جب دکان پر گئے تو بھابھی کی حالت کچھ عجیب سی لگ رہی تھی۔ میں نے کہا بھابھی کیا بات ہے، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ کہنے لگی بس میری طبیعت تھوڑی خراب ہے، میرا کچھ کھانے کا دل نہیں کر رہا، مجھے بھوک نہیں لگ رہی اور میرے سارے جسم میں درد ہو رہا ہے۔ میں سمجھ گئی کہ دوائی اثر کر رہی ہے، کیونکہ موٹا انسان کھانا پینا کم کر دے اس لیے اچھی بات ہوتی ہے۔ لگتا ہے ان گولیوں کی وجہ سے بھابھی کی بھوک مر گئی ہے، اس لیے بھابھی کھانا نہیں کھا رہی۔ میں نے ان کو کہا کوئی بات نہیں، تھوڑا بہت کھا لیں، اور ہم لوگ وہاں سے واپس آ گئے۔ لیکن اس رات میں نے جب اپنی بھابھی کو گولیاں دیں تو میرے پیٹ میں بھی درد شروع ہو گیا۔ میں نے شاید زیادہ ہی پکوڑے کھائے تھے، مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، پر آج رات میں نے ایک ایسا منظر دیکھا کہ میں حیران رہ گئی۔ میرا بھائی میری بھابھی کو اٹھا کر سٹور روم میں لے کے جا رہا تھا اور اسے سٹور روم کا دروازہ بند کر دیا۔ میں حیران رہ گئی، میرے بھائی سے میری بھابھی کو اٹھایا تو نہیں جا رہا تھا، لیکن اس نے اسے ایک ریڑھی پر رکھا ہوا تھا جو ہمارے گھر میں پڑی ہوئی تھی۔ اس نے میری بھابھی کو ریڑھی پر رکھا اور وہ جاگ نہیں رہی تھی بلکہ بے ہوش تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ گہری نیند میں تھی، لیکن انسان اگر گہری نیند میں بھی ہو تو جاگ ہی جاتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ بے ہوش ہوئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ وہ لوگ سٹور روم میں چلے گئے اور سٹور روم کا دروازہ بند ہو گیا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد میرا بھائی باہر آ گیا اور کمرے میں آ کر سو گیا۔ میں سب کچھ دیکھ رہی تھی، جاگتی رہی، سو بھی جاتی تو بیچ میں 2-3 دفعہ سو گئی اور صبح پھر سے میری آنکھ کھل گئی۔ صبح ہو رہی تھی، روشنی پھیلنے والی تھی۔ وہ میری بھابھی کو جس طرح اس روم میں لے کر گیا تھا اسی طرح واپس ان کے کمرے میں چھوڑ گیا اور بستر پر لٹا دیا۔ وہ ابھی تک ایسے ہی بے ہوش تھی کہ جیسے ان کو پتہ ہی نہ تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ میں بڑی حیران ہوئی کہ یہ سب کیا ماجرا ہے، میرا بھائی کیا کر رہا تھا،
ये भी मेरी भाभी को पतला करने का कोई अमल है, लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है? मैंने ये बात अपनी अम्मी को नहीं बताई क्योंकि मुझे पहले खुद पता करना था। मेरी अम्मी एक दिन कपड़े धो रही थी तो उन्होंने कहा, ये तेरी भाभी के कपड़े जगह जगह से फटे क्यों हैं? ऐसे लगता है कि किसी लोहे के बिस्तर पर सो रही है। जगह जगह से कपड़े फटे हुए हैं। मैं समझ गई कि भाई भाभी को रेडी के ऊपर रखता था तो कपड़े तो ख़राब होने ही थे। मैंने कहा स्कूल में हुए होंगे, अब मुझे क्या पता। अम्मी ने कहा कि रोज़ नए नए सूट पहन के जाने पड़ते हैं बेचारी को, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि घर में भी तो खर्चा दे रही है। भाभी ही घर का राशन लाया करती थी। अब इस घर में हमेशा राशन होता था, लेकिन अभी भी हम चौधरियों के गुलाम थे। हम लोग उनको कभी इनकार नहीं कर सकते थे। भाभी किसी से न मिलती, इसे उनके पास किसी से मिलने का वक्त ही नहीं था। वो सुबह सुबह स्कूल चली जाती तो 2:30 बजे वापस आती, थोड़ी देर आराम करती, रात के काम करती और फिर सो जाती। और आजकल वो बहुत परेशान भी थी और थकी हुई लगती थी। मुझे लगता था कि गोलियों का असर है। मैंने भाई को कहना था कि भाभी को 2-4 दिन गोलियां न दे, उनको ज़रा आराम भी करने दे। ये वज़न उन्होंने कौन सा एक दिन में चढ़ाया है जो एक दिन में उतर जाएगा। अब तो ये रोज़ ही होता था। मेरी भाभी जैसे ही गोली खाती बेहोश हो जाती और मेरा भाई उनको उठाकर स्टोर रूम में ले जाता था और उसके बाद सुबह होने से पहले वापस छोड़ जाता। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि क्या हो रहा है। मैं गोली लेके एक मेडिकल स्टोर पर चली गई। मैंने कहा, भाई ये किस चीज़ की गोलियां हैं? क्योंकि गोलियां तो मेरे पास होती थीं और भाई मुझे पैसे भी देता रहता था। कभी 2000, कभी 3 से 4। मेरे पास इतने सारे पैसे जमा हो गए थे। इतने सारे पैसे तो मैंने न जाने कितने सालों से नहीं देखे थे। समझ नहीं आती थी कि खर्च कहाँ करूं, क्योंकि मुझे फजूल खर्ची करने की आदत नहीं थी। सारी ज़िंदगी तो गुर्बत देखी थी। वो पैसे जमा कर रही थी, सारे पैसे मेरे पास महफूज थे। मेडिकल स्टोर वाले ने हैरान होकर देखा। उसने कहा, आपको कहाँ से मिली है? मैंने कहा, भाई मुझे कहीं से गिरी हुई मिली हैं। अब मुझे बता दें कि किस चीज़ की हैं। अगर काम की हैं तो मैं घर रख लूँगी, नहीं तो मैं कूड़े में फेंक दूँगी। गांव में सब एक दूसरे को जानते थे और मेडिकल स्टोर वाला भी शायद भाई को जानता था, इसलिए मैंने झूठ बोल दिया। उसने कहा, जी ये बेहोशी की गोलियां हैं। मैं हैरान रह गई। मैंने कहा कि बेहोशी की गोलियां हैं और कोई काम नहीं है इनका? तो भाई ने कहा कि बाजी और इसका क्या काम होगा, ये तो किसी को बेहोश करने के लिए दी जाती हैं। आपको जहाँ से भी मिली हैं इनको वापस फेंक दें, ये किसी काम की नहीं हैं और मैं बड़ी सस्ती कंपनी की हैं। अगर किसी को ये गोलियाँ दें तो इस बेचारे का सारा निज़ाम ख़राब हो जाएगा, बहुत ही घटिया क्वालिटी की हैं। मैंने कहा, ठीक है शुक्रिया, मैं जाते जाते ही उनको कूड़े में फेंक दूंगी। मैं हैरान थी। अब मुझे ये जानना था कि मेरा भाई मेरी भाभी के साथ क्या कर रहा था। उनके साथ कुछ गलत कर रहा था और इसमें मुझे भी शामिल कर बैठा था। अब अगर मैं ये बात आपको बताती तो बेइज्जती मेरी भी होनी थी और मुझे भी मार पड़नी थी। भाभी भी मुझ पे कभी भरोसा नहीं करती, लेकिन मुझे पहले पता करना था कि मेरा भाई क्या कर रहा था। जब भाभी को अंदर ले जाता था तो कभी कभी खुद भी अंदर ही चला जाता था, लेकिन खुद तो 2-3 घंटे बाद वापस आ जाता था और आकर अपनी नींद पूरी कर लेता था। और फिर उसके बाद जैसे उसे पता होता कि मैंने किस टाइम जाके अपनी बीवी को वापस लेकर आना है। मैंने भाभी से कभी भी ऐसी कोई बात नहीं पूछी थी, लेकिन बातों बातों में उनसे पूछा कि भाई आपका ख्याल रखते हैं ना। वो समझ गई कि मेरा मतलब क्या है। उन्होंने कहा, तुम्हारा भाई मुझे पसंद नहीं करता, उसकी शादी मर्दी से नहीं हुई ना, वो किसी और को पसंद करता था। मैंने कहा, ऐसी कोई बात नहीं, वो किसी और को पसंद नहीं करते थे, उन्होंने हमें कभी बताया भी नहीं। और गांव में तो शायद शादी माँ बाप की मर्ज़ी से ही होती है।